बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जामिया मोहम्मद अहमद बेंगलोर का मशहूर व मारूफ इदारा है। तो यहाँ के तलबा ने बहुत सारे नक्शे तैयार किए हैं और इन नक्शों के अंदर बहुत सारी चीज़ों को दिखाया है। उनमें से ये देखें नक्शा है जिसके अंदर रिबा, उसकी तारीफ़ और उसकी किस्मों को बयान किया गया है, यानी सूद से मुताल्लिक़ चीज़ें हैं। फिर जो हदीस आई है उसको ज़िक्र किया गया है रिबा से मुताल्लिक़, और फिर रिबा किन किन चीज़ों के अंदर होता है उनको बताया गया है। और फिर बताया गया है कि सूद किस तरह से होगा। वो कर्ज़ जो इब्तिदाई में किसी को नफ़े की शर्त के साथ दिया जाए, ये शर्त लगा दी जाए कि भाई 100 रुपये दे रहा हूँ, जब वापस करोगे तो 105 रुपये वापस करना, तो ये सूद हो जाएगा। कर्ज़ खा का अपने मक़रूज़ की अदायगी में मोहलत देकर उस पर इजाफ़ी रकम लाजिम करना, ये भी सूद हो जाएगा। क़ब्ल अज़ वक्त कर्ज़ की अदायगी के मुकाबले में कुछ कर्ज़ माफ़ करने की शर्त लगाना, तो ये भी जो है सूद हो जाएगा। इससे ही अमवाल रिबविया में से दो हम जिन चीज़ों का कमी बेशी के साथ तबादला करना, ये अमवाल रिबविया हैं सब के सब। और फिर दो अमवाल रिबविया का यूँ तबादला किया जाए कि एक जानिब की चीज़ को उधार किया जाए, तो तब भी जो है रिबा हो जाएगा। तो ये नक्शा है जो रिबा से मुताल्लिक़ है। इसके अलावा ये नक्शा देखें, ये मुज़ारत जो खेती बाड़ी की जाती है उससे मुताल्लिक़ है। तो इसमें सारी शक्लों को ज़िक्र किया गया है और ये बताया गया है कि कौन सी शक्ल जायज़ होगी और कौन सी शक्ल नाजायज़ होगी। ये वाली शक्ल सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये वाली शक्ल दुरुस्त नहीं है। तो ये खेती बाड़ी से मुताल्लिक़, मुज़ारत से मुताल्लिक़ है। इसके अलावा ये देखें बे की शराइत को यहाँ बयान किया गया है इस नक्शे के अंदर। ये सारे के सारे नक्शे जो हैं वो तलबा के तैयार किए हुए हैं। हुक्म तालीक़ तलाक़ फ़िल मरज़, ये नक्शा भी जो है तलबा का जामिया मोहम्मद अहमद, माशाअल्लाह यहाँ बड़ी ही उम्दा जो है तालीम होती है। एक चीज़ जो मुझे ख़ास तौर से दिखानी है, ये देखिए अक़सामुल हदीस ज़िक्र की गई हैं, अहादीस की किस्मों को बयान किया गया है। एक तो ये चीज़ दिखानी है, ये देखिए ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की सलासियात है, यानी इस नक्शे के अंदर ये देखें सलासियात अल-बुखारी, इस नक्शे के अंदर उन रिवायतों को जमा किया गया है कि जिन रिवायतों में हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में सिर्फ़ 3 वास्ते हैं, तबे ताबई और ताबई और फिर सहाबी, ये 3 वास्ते हैं। और इसमें जो रिवायतें शेख मक्की बिन इब्राहिम अल-हनफ़ी से हैं उनको ज़िक्र किया गया है, यानी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के जो उस्ताद हनफ़ी आलिम थे, तो हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे जो रिवायतें नक़ल की हैं उनको जो है ज़िक्र किया गया है। ऐसे ही ये एक और रावी हैं, ये भी दर हक़ीक़त हनफ़ी ही थे। तो ये आला दर्जे की सारी रिवायतें हैं और इनमें से अक्सर वो हैं जो इमाम हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों से आई हैं। ये मुख्तलिफ़ नक्शे हैं, तमाम अबवाब और उनकी अलामतें, तसव्वुरात और तस्दीक़ात का ये नक्शा है। इसके अंदर गोया कि पूरी मिरक़ात को जमा कर दिया गया है। और इसके अलावा जानवरों के अंदर जो ज़कात वाजिब होती है तो कब कितनी वाजिब होगी उसको ज़िक्र किया गया है। यहाँ ये पूरा जो है नक्शा ज़िक्र कर दिया गया है। ये देखें कितना उम्दा नक्शा बनाया गया है। हज और उम्रे का तरीक़ा बयान किया गया है और बहुत ही आसान तरीके से उसको बयान कर दिया गया है। मसलन आप उम्रे का तरीक़ा देखें, ये आपको फ़्लाइट लेनी है, मीक़ात से पहले आपको एहराम बांध लेना है, नियत कर लेनी है। फिर उसके बाद यहाँ पहुँच करके आपको काबतुल्लाह का तवाफ़ करना है और मकाम इब्राहिम में 2 रकात वाजिब
نفل پڑھنا ہے، اس کے بعد جو ہے آپ کو سعی کرنا ہے صفا اور مروہ کے درمیان میں. یہ صفا پہاڑی، مروہ پہاڑی ہے اور یہ صفا ہے، تو دونوں کے درمیان میں آپ کو سعی کرنا ہے اور اس کے بعد جو ہے حلق یا قصر کرا لینا ہے. تو بس آپ کا جو ہے عمرہ جو ہے مکمل ہو جائے گا. احرام باندھ لینا ہے، طواف کرنا ہے، 2 رکعت نفل نمازیں جو واجب ہیں، اور سعی، اور اس کے بعد حلق یا قصر. اور یہ پھر حج کا طریقہ بیان کر دیا گیا ہے. تو اس طرح سے یہ یہاں جو ہے بہت ہی شاندار جو ہے نقشے بنائے گئے ہیں. یہ خاصیات ابواب ان کو ذکر کر دیا گیا ہے اس ایک نقشے کے اندر. اور یہ انہوں نے علم الصیغہ کی وادی بنائی ہے، اور اس کے اندر علم الصیغہ کے اندر جو کچھ ہے اس کو ذکر کر دیا گیا ہے. شروع سے لے کے آخر تک جو باتیں آئی ہیں علم الصیغہ کے اندر، ان تمام باتوں کو جو ہے اس نقشے کے اندر ذکر کر دیا گیا ہے. تو یہ طلبہ کی کاوشیں ہیں ماشاءاللہ. یا حروف عاملہ، حروف غیر عاملہ، ان سب کو ذکر کر دیا گیا ہے. المیاء التي يجوز التطہیر بها 7 میاہ، ان پانیوں کا ذکر کر رکھا ہے کہ جن سے پاکی حاصل کرنا جائز ہے. نقشہ بھی بنا رکھا ہے اور پانیوں کو بھی جو ہے ذکر کر رکھا ہے کہ کون سے پانی ایسے ہیں کہ جن سے پاکی حاصل کی جا سکتی ہے. مثلا کنویں کا پانی، چشمے کا پانی، نہر کا پانی، سمندر کا پانی، بارش کا پانی. یہ اوقات الصلاۃ کا نقشہ ہے، یہ بھی ایک نقشہ ہے. بہت ہی شاندار طریقے سے اس ادارے کے اندر ماشاءاللہ طلباء نے محنت کر کے یہ نقشے تیار کیے ہیں، اور ان نقشوں کے اندر مختلف چیزیں ماشاءاللہ ذکر کر رکھی ہیں، اور بہت ہی سلیقے کے ساتھ میں ساری چیزوں کو ذکر کیا ہے ماشاءاللہ. یہ طلباء کا دیواری پرچہ ہے. رموز اوقاف اور ان کے استعمال کے طریقے، یہ بھی بہت شاندار چیز ہے. یہ حضرت مولانا نور المخلم رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے حرف شیریں، اس سے ان کو جو ہے اخذ کیا گیا ہے. یہاں پھلوں کو ذکر کیا. یہ چھوٹے جو ابتدائی درجے کے طلباء ہیں انہوں نے اس کو تیار کیا ہے. اعدادیہ کے جو طلباء ہیں، سبزیوں کا تذکرہ ہے، پھلوں کا ذکر ہے، ہیومن باڈی پارٹس، اعضائے بدن انسانی مختلف زبانوں کے اندر. مثلا ناک کو عربی میں کیا کہتے ہیں، اردو میں پھر کیا کہتے ہیں، انگلش میں کیا کہتے ہیں. ایسے ہی دل، ہاتھ، ٹانگ، ان ساری چیزوں کو ذکر کر رکھا ہے. یہ خلفائے راشدین، ان کی زندگیوں کے اندر جو معرکہ آرائیاں ہوئی ہیں، جنگیں ہوئی ہیں، ان کو ذکر کر رکھا ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے کے اندر کون کون سی جنگیں ہوئی ہیں ان کا ذکر ہے، ان کے نام ہیں، اور مد مقابل کون تھا اس کا تذکرہ ہے، کہاں یہ جنگ ہوئی تھی اس کا ذکر ہے، کتنے لوگ شریک ہوئے تھے اس کا ذکر ہے، جانی نقصان کیا ہوا اس کا ذکر ہے. یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اتنی جنگیں ہوئی ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یہ اتنی جنگیں ہوئی ہیں، پھر اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اتنی جنگیں ہوئی ہیں، پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اتنی جنگیں ہوئی ہیں، اور جو مشاجرات صحابہ کے سلسلہ ہے وہ ہوا ہے. یہ سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نظر میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک، نام مبارک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا والد ماجد کا نام، والدہ ماجدہ کا نام، قبیلہ، دودھ پلانے والے، کن کن عورتوں نے آپ کو دودھ پلایا،
اور اب ساری باتیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے لے کر آپ کے انتقال تک ساری چیزوں کو گویا ذکر کر دیا گیا ہے اس میں. پہلی وہی معجزہ شق القمر، واقع معراج، سفر طائف، کس کس ہجری کے اندر یہ واقعات پیش آئے ہیں ان سب کو ذکر کر دیا گیا ہے. وصال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا 12 ربیع الاول 11 ہجری. تو یہ طلبہ ہی کا تیار کرتے، یہ اعدادیہ کے طلبہ ہیں، ان کا تیار کرتا ہے ماشاءاللہ یہ نقشہ. زبان فارسی خیل دشوارس لیکن شیرینس، لیکن عجب شیریں زبان. فارسی سے متعلق فارسی کے جو قواعد ہیں ان کو ذکر کر رکھا ہے. ماضی مطلق، اس کی تعریف، ماضی قریب، ماضی بعید، ماضی استمراری، ماضی احتمالی، ماضی تمنائی، مضارع، مستقبل حال،